السلام علیکم، ریجنل نیوز کے ساتھ میں ہوں اعتزاز نقی۔ جہلم کی تحصیل دینہ میں مارڈرن ڈاکو رانیاں بچوں سمیت گرفت میں آ گئیں۔ جہلم دینہ پولیس نے مارڈرن ڈاکو رانیاں کو بچوں سمیت پکڑ لیا۔ خواتین سے پرس اور موبائل چھین کر کار میں فرار ہو جاتی تھی۔ منگلا روڈ پر دو خواتین سے پرس چھینا، جنہوں نے پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس نے ناکہ لگا کر گاڑی کو روکا تو خواتین کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ ڈاکو رانیوں سے چوری شدہ رقم اور موبائل بھی برامد کر لیا۔ ڈی پی او جہلم رانا عمر فاروق کا کہنا تھا، دینا جو تھانہ دینا کی چوکی ہے اس کے حدود میں واقعہ پیش آیا، جس میں کل سگرام بیبی اور زبیدہ بیبی نے پولیس کو شکایت کی کہ ان کے پرس اور موبائل جو ہیں کوئی خواتین جو ہیں وہ چوری کر کے لے گئی ہیں، جس پہ افیکٹولی ناکہ بندی کر کے جو وہاں پر ہمارا اے ایس ای خالد تھا انہوں نے ان کو رنگے ہاتھوں پکڑا ہے۔ ان کا نام شکیلہ، شاہینہ اور شمائلہ ہیں، یہ جو ہم نے وہاں پہ گرفتار کی۔ موقع سے ہی ان کی کسٹڈی سے 2 عدد کیو موبائل اور ایک خاتون کی کسٹڈی سے 2500 روپے تقریباً اور دوسری خاتون کی کسٹڈی سے جو ہے 1500 روپے وہ ریکور کر لیا گیا، اور ساتھ ساتھ ان کی جو کلٹس گاڑی ہے ARU 532 وہ بھی ہم نے برآمد کر لی ہے۔ اور اس کے حوالے سے پہلے بھی اس سے بازار میں شکایت آتی تھی کہ یہاں پہ جیب تراشی ہو جاتی ہے یا خواتین کے پرس سے جو ہے وہ چیزیں نکال لی جاتی ہیں، تو ابھی ان سے مزید اس حوالے سے انٹروگیشن کی جائے گی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے 3 خواتین اور 2 بچوں کو گاڑی سمیت گرفتار کر لیا اور مزید انکشافات کے لیے تفتیش کی جا رہی ہے۔ کیمرہ مین حسنین علی کے ساتھ بابر حسین، سچ نیوز، جہلم۔ ریجنل نیوز سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے سچ نیوز۔